बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबियुल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सद्री व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं हूँ सलाहुद्दीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल लाजवाल पैगाम। मेरे अजीज़ व्यूअर्स, अल्लाह ताला हमें अपनी रहमत के साए तले जगह अता फरमाए, आमीन। नन्हे सहाबा के सिलसिले में जो मैं आपके सामने वाक़यात पेश कर रहा हूँ, उसके सिलसिले में आज फिर मैं आपके सामने एक बहुत ही प्यारा और रूह परवर वाक़या पेश करूँगा। इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगा। और एक गुजारिश करता चलूँ, अगर आपको ये वाक़यात पसंद आए तो उनको लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए, ताकि हमारा जो आपस में एक प्यार का जो सिलसिला है, ताल्लुक़ है, वो कायम रह सके। तो आइए चलते हैं वाक़े की तरफ, जिसका उन्वान है मैं चाहता हूँ। ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे खबर मिली है कि मेरे बाप ने आप और मुसलमानों के बारे में गुस्ताखाना अल्फाज कहे हैं। खुदा की कसम, मेरा बाप खुद जलील है। ये अल्फाज एक नौउम्र बच्चे के थे जो उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कहे थे। ये कहकर वो चंद लम्हे खामोश रहा और फिर बोला, ऐ अल्लाह के रसूल, अपने कबीले खजरज में कोई भी मेरे बाप अब्दुल्ला बिन उबी का मुझसे ज़्यादा फर्माबरदार नहीं। यानी कबीले में मैं सबसे ज़्यादा अपने वालिद का कहा मानता हूँ, लेकिन अगर आप मेरे बाप को उसकी गुस्ताखी की वजह से कत्ल करवाना चाहते हैं तो मुझे हुक्म दीजिए, मैं कत्ल कर देता हूँ। अगर किसी और ने कत्ल किया तो मैं अपने बाप के कातिल को नहीं देख सकूँगा, और अगर मैं अपने बाप के बदले में किसी मुसलमान को कत्ल करूँगा तो जहन्नम में जाऊँगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क से लबरेज ये गुफ्तगू मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबी के बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की थी। अब्दुल्ला बिन उबी बज़ाहिर तो मुसलमान बना फिरता था, लेकिन हकीकत में वो इस्लाम का सख्त दुश्मन था। इस्लाम और मुसलमानों से नफरत करता था। ग़ज़वा तबूक से वापसी पर एक अंसारी और महाजर में इसी बात पर झगड़ा हो गया। महाजर यानी वो सहाबा जो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ ला चुके थे, जबकि अंसार उन सहाबा को कहते हैं जिन्होंने मक्का से हिजरत करके मदीना आने वाले सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन को खुश आमदीद कहा, उनकी हर मुमकिन मदद की। अब्दुल्ला बिन उबी को जब इस झगड़े का इल्म हुआ तो बुरा सा मुंह बनाकर अपने अंसार दोस्तों से कहने लगा, ये सब कुछ तुम्हारा अपना किया धरा है। तुमने इन लोगों को अपने शहर में ठिकाना दिया, अपने माल तक उनमें तकसीम कर दिए। अगर तुम लोग अब भी उनकी मदद करना छोड़ दो तो ये लोग मदीने से चले जाएंगे। खुदा की कसम, हम लोग अगर मदीना पहुंच गए तो हम इज्जत वाले मिलकर इन ज़लीलों को मदीना से निकाल देंगे। जब अब्दुल्ला बिन उबी की इस गुस्ताखी की खबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन को हुई तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठ खड़े हुए और कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, अगर इजाज़त हो तो इस मुनाफिक का सर उड़ा दो। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया। अब्दुल्ला बिन उबी का बेटा अब्दुल्ला पक्का और सच्चा मुसलमान था। मुनाफिक बाप की सोहबत का उस पर कोई असर ना हुआ था। वो हिजरत से पहले ही मुसलमान हो गया था। इस्लाम से कबल उसका नाम हबाब था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी नाम अब्दुल्ला रखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम तब्दील करते हुए फरमाया था, आज से तुम हबाब नहीं अब्दुल्ला हो।
کیونکہ حباب تو شیطان کا نام ہے۔ اسے جب خبر ہوئی کہ اس کے منافق باپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو ذلیل کہا ہے تو فوراً حاضر ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بات سن کر فرمایا، میرا قتل کروانے کا کوئی ارادہ نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اپنے باپ سے اچھا سلوک کرو۔ جب عبداللہ بن ابی مدینہ پہنچا تو اس کا بیٹا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کے باہر تلوار لے کر کھڑا ہو گیا اور بولا، خدا کی قسم اس وقت تک مدینے میں داخل نہیں ہونے دوں گا جب تک اس بات کا اقرار نہ کرے کہ تو ذلیل ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزت والے ہیں۔ عبداللہ بن ابی کو یہ سن کر بڑی حیرت ہوئی، کیونکہ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ کا بہت احترام کرتے تھے، لیکن چونکہ بات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کی تھی، اس لیے باپ کی بالکل بھی رعایت نہ کی۔ عبداللہ بن ابی سمجھ گئے کہ اب اقرار کیے بغیر چارہ نہیں، اس لیے فوراً کہا، خدا کی قسم میں ذلیل ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزت والے ہیں۔ اس کے منہ سے یہ الفاظ سن کر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینے میں داخل ہونے دیا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ پیچھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ بیٹے کی یہ گفتگو سنی تو فرمایا، ان کو چھوڑ دو، خدا کی قسم یہ جب تک ہم میں موجود ہیں ہم ان سے اچھا برتاؤ کرتے رہیں گے۔ عبداللہ بن ابی عمر بھر منافق ہی رہا۔ غزوہ تبوک کے بعد اس کا انتقال ہوا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اپنی قمیض اتار دیجئے، میں چاہتا ہوں آپ کی قمیض میں اپنے باپ کو کفن دوں۔ میری گزارش ہے کہ آپ میرے باپ کے لیے استغفار کیجیے۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 کرتے پہنے ہوئے تھے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیچے والا کرتا پسند کیا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پسینہ اسی میں جذب ہوتا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب جنازہ تیار ہو جائے تو مجھے خبر کر دینا، میں نماز جنازہ پڑھاؤں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو قبر میں اتارا جا چکا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر سے نکلوایا، اپنے گھٹنوں پر رکھ کر اپنی قمیض پہنائی، اپنا لعاب دہن ملا۔ اس کے بعد نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ اس کا جنازہ پڑھائیں گے، حالانکہ اس نے فلاں دن یہ الفاظ کہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ الفاظ سن کر مسکرائے اور فرمایا، اے عمر، جاؤ اپنی جگہ پر جا کر کھڑے ہو جاؤ۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا نے مجھے اختیار دیا ہے، یعنی ابھی تک اللہ تعالیٰ نے کسی منافق کا جنازہ پڑھانے سے منع نہیں فرمایا، اس لیے اگر 70 مرتبہ استغفار کرنے سے بھی اس کی مغفرت ہو جائے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ پڑھا کر فارغ ہوئے ہی تھے کہ جبرائیل علیہ السلام قرآن مجید کی یہ آیتیں لے کر حاضر ہوئے۔ ترجمہ: آپ ان لوگوں یعنی منافقین کے لیے نماز جنازہ ہرگز مت پڑھیں۔ یوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقف کی تائید وحی کے ذریعے ہو گئی۔ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عبداللہ بن ابی کا شمار افضل صحابہ میں ہوتا ہے۔ لکھنا جانتے تھے اور کبھی کبھی وحی بھی لکھتے تھے، مطلب کاتب وحی کا اعزاز بھی ملا۔ غزوہ بدر اور احد سمیت تمام غزوات میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے۔ غزوہ احد میں لڑائی کے دوران حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دانت ٹوٹ گیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاندی کا بنوا لو۔
انہوں نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والے مسیلمہ کذاب کے خلاف لڑی جانے والی جنگ یمامہ میں شہادت پائی۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، آمین۔ اگلے واقعہ تک اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔